أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام کے ساتھ جو بے انتہا رحم کرنے والا بن مانگے دینے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے۔ لا اقسم بیوم القیامہ، خبردار میں قیامت کے دن کی قسم کھاتا ہوں۔ ولا اقسم بالنفس اللوامہ، اور خبردار میں سخت ملامت کرنے والے نفس کی بھی قسم کھاتا ہوں۔ ایحسب الانسان ولن نجمع عظامہ، کیا انسان گمان کرتا ہے کہ ہم ہرگز اس کی ہڈیاں اکٹھی نہیں کریں گے؟ بلا قادرین علی ان نسوی بنانا، کیوں نہیں، ہم اس بات پر بہت قادر ہیں کہ اس کی پور پور درست کر دیں۔ بل یرید الانسان لیفجر امامہ، حقیقت یہ ہے کہ انسان یہ چاہتا ہے کہ وہ اس کے سامنے گناہ کرتا رہے۔ یسأل ایان یوم القیامہ، وہ پوچھتا ہے قیامت کا دن کب ہوگا۔ فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَر، تو جواب دے کہ جب نظر چندھیا جائے گی۔ وَخَسَفَ الْقَمَر، اور چاند گہنا جائے گا۔ وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَر، اور سورج اور چاند اکٹھے کیے جائیں گے۔ يَقُولُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ أَيْنَ الْمَفَرُّ، اس دن انسان کہے گا فرار کی راہ کہاں ہے۔ كَلَّا لَا وَزَر، خبردار کوئی جائے پناہ نہیں۔ إِلَى رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمُسْتَقَرُّ، تیرے رب ہی کی طرف اس دن جائے پناہ ہے۔ یُنَبَّأُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ بِمَا قَدَّمَ وَأَخَّرَ، اس دن انسان کو باخبر کیا جائے گا کہ اس نے کیا آگے بھیجا تھا اور کیا پیچھے چھوڑا۔ بَلِ الْإِنسَانُ عَلَى نَفْسِهِ بَصِيرَةٌ، حقیقت یہ ہے کہ انسان اپنے نفس پر بہت بصیرت رکھنے والا ہے۔ وَلَوْ أَلْقَى مَعَاذِيرَهُ، اگرچہ وہ اپنے بڑے بڑے عذر پیش کرے۔ لَا تُحَرِّكْ بِهِ لِسَانَكَ لِتَعَجَلَ بِهِ، تو اس کی قرآت کے وقت اپنی زبان کو اس لیے تیز حرکت نہ دے کہ تو اسے جلد جلد یاد کرے۔ ان علینا جمعہ وقرآنا، یقیناً اس کا جمع کرنا اور اس کی تلاوت ہماری ذمہ داری ہے۔ فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعِ قُرْآنَا، بس جب ہم اسے پڑھ چکے تو اس کی قرآت کی پیروی کر۔ ثم ان علينا بيانا، پھر یقیناً اس کا واضح بیان بھی ہمارے ہی ذمہ ہے۔ كلا بل تحبون العاجلة، خبردار بلکہ تم دنیا کو پسند کرتے ہو۔ وتذرون الآخرة، اور آخرت کو نظر انداز کر دیتے ہو۔ وجوہ
يَوْمَئِذٍ نَادِرَةٌ بعض چہرے اس دن تر و تازہ ہوں گے. إِلَى رَبِّهَا نَاظِرَةٌ اپنے رب کی طرف نظر لگائے ہوئے. وَوُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ بَاسِرَةٌ جبکہ بعض چہرے سخت بگڑے ہوئے ہوں گے. تَذُنُّ أَن يُفْعَلَ بِهَا فَاقِرَةٌ وہ یقین کر لیں گے کہ ان سے کمر توڑ سلوک کیا جائے گا. كَلَّا إِذَا بَلَغَتِ التَّرَاقِي خبردار جب جان ہنسلیوں تک پہنچ چکی ہوگی. وَقِيلَ مَنْ رَاق اور کہا جائے گا کون ہے جھاڑ پھونک کرنے والا. وَذَنَّ أَنَّهُ الفراق اور وہ اندازہ لگا لے گا کہ اب جدائی کا وقت ہے. وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقُ اور پنڈلی پنڈلی سے رگڑ کھا رہی ہوگی. إِلَى رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمَسَاقُ اس دن تیرے رب ہی کی طرف ہنکایا جانا ہے. فَلَا صَدَّقَ وَلَا صَلَّى بس اس نے نہ تصدیق کی اور نہ نماز پڑھی. ولكن كذب وتولى بلکہ جھٹلایا اور منہ پھیر لیا. ثم ذهب الى اهله يتمطى پھر اپنے اہل و عیال کی طرف اکڑتا ہوا گیا. اولا لك فاولا تجھ پر ہلاکت ہو پھر ہلاکت ہو. ثم اولا لك فاولا تجھ پر پھر ہلاکت ہو پھر ہلاکت ہو. ایحسب الانسان ان یترک سدا کیا انسان یہ گمان کرتا ہے کہ وہ بے لگام چھوڑ دیا جائے گا. أَلَمْ يَكُ نُطْفَةً مِّن مَّنِيٍّ يُمْنَى کیا وہ محض منی کا ایک قطرہ نہیں تھا جو ڈالا گیا. ثُمَّ كَانَ عَلَقَةً فَخَلَقَ فَسَوَّى تب وہ ایک لوتھڑا بن گیا بس اس نے اس کی تخلیق کی پھر اسے توازن عطا کیا. فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى پھر اس میں سے جوڑا بنایا یعنی نر اور مادہ. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى کیا وہ اس بات پر قادر نہیں کہ وہ مردوں کو زندہ کر سکے.